بہت عقیدت اور محبت کے ساتھ حضور قبلہ سجا معین الدین محبوب کوریجا سجادہ نشین آستانہ عالیہ حضرت خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کوٹ بٹن شریف آپ کی شامد کہتا ہوں، آپ تشریف فرما ہوئے جناب ڈاکٹر فرد عباس صاحب سے جو مدد کرتا ہوں کہ آپ تصدیق کے حوالے سے دل لے عبد الحوالے سے اپنی جو بات کرنا فرمائیں جناب ڈاکٹر فرد عباس صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم مشاعرے کے حوالے سے خوشی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں فرد عباس خاص کی شکریہ جود و کرم سکون کی برسات کیجیے، جود و کرم سکون کی برسات کیجیے، آقائے کائنات عنایات کیجیے، جود و کرم سکون کی برسات کیجیے، آقائے کائنات عنایات کیجیے، آسی سیاحت گار ہے یہ آپ کا غلام، آسی سیاحت گار ہے یہ آپ کا غلام، اللہ کے حضور میری بات کیجیے، آسی سیاحت گار ہے یہ آپ کا غلام، اللہ کے حضور میری بات کیجیے، ان سے ملاقات اب طائر خیال کہاں اپنے گھر میں ہے، اب طائر خیال کہاں اپنے گھر میں ہے، پیش نظر ہے روح نبی، پیش نظر ہے روح نبی اور سفر میں ہے، اب طائر خیال کہاں اپنے گھر میں ہے، پیش نظر ہے روح نبی اور سفر میں ہے، گہوارۂ بہار جو بخشا تھا آپ نے، گہوارۂ بہار جو بخشا تھا آپ نے، وہ بجلیوں کی ضرب خزاں کے اثر میں ہے، گہوارۂ بہار جو بخشا تھا آپ نے، وہ بجلیوں کی ضرب خزاں کے اثر میں ہے، ایک شب حضور خواب میں تشریف لائے تھے، ایک شب حضور خواب میں تشریف لائے تھے، اب تک مہک بسی ہوئی دیوار و در میں، شب حضور خواب میں تشریف لائے تھے، اب تک مہک بسی ہوئی دیوار و در میں، اب حال یہ ہے فرحت مہجور کا حضور، اب حال یہ ہے فرحت مہجور کا حضور، باہر کہیں قرار نہ آرام گھر میں، اب حال یہ ہے فرحت مہجور کا حضور، باہر کہیں قرار نہ آرام گھر میں ہے، شب حضور خواب میں تشریف لائے تھے، اب تک مہک بسی ہوئی دیوار پر،